अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और ईरान ने एक दूसरे की सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकने पर इत्तेफाक करते हुए दहशतगर्दी के वाक़यात की रोकथाम के लिए मुश्तरका सरहदी फोर्स बनाने पर इत्तेफाक किया है। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में इंसदादी पोलियो की 6 रोज़ा मुहिम के पहले रोज़ शहर के नवाही इलाकों में पोलियो से बचाव के खतरे पिलवाने के बाद 2 स्कूलों में ज़ेर तालीम बच्चों की हालत गैर हो गई है। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ पंजाब की वकला तंजीम पंजाब बार काउंसिल ने फैज़ाबाद धरना केस के फैसले पर करारदाद मंजूर की है। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी तहकीकाती इदारे FIA की तरफ से असगर खान अमल दरामद केस में केस बंद करने की इस्तदा एक बार फिर मुस्तरद करते हुए 1 माह में पेशरफ्त रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया है। पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने पश्तून तहव्वुस मूवमेंट के अहम कारकुन और रुकन कौमी असम्बली मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से खारिज कर दिया है। पाकिस्तान और भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के दोनों जानिब कश्मीरी ख़ानदानों के दरमियान मिलाप के लिए जंगबंदी लाइन आर पार बस सर्विस बहाल कर दी गई है। और जबकि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो बाहमी बातचीत के लिए ईरान में हैं, ईरान के सदर हसन रूहानी के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि अफ़गानिस्तान में अमन ईरान और पाकिस्तान दोनों के मफाद में है और दोनों मुल्क अफ़गानिस्तान में सियासी तस्फ़िये में मदद के लिए तैयार हैं। लेकिन अफ़गान सियासी तज्ज़ियाकार समझते हैं कि ईरान और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बारे में शदीद इख्तलाफात रखते हैं जो उन्हें मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करने से रोकते हैं। और अफ़गान तालिबान के आला अहदेदार ने दावा किया है कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात के आइंदा दौर में गैर मुल्की अफवाज के इनखला के लिए दरकार वक्त पर बात होगी। और श्रीलंका में हुक्काम का कहना है कि इतवार को ईस्टर के मौके पर होने वाले मुतादिद बम धमाके मकामी शिद्दत पसंद ग्रुप के साथ खुदकुश हमला आवरों ने किए थे। ये थी शायद सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान और ईरान ने एक दूसरे की सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकने पर इत्तेफाक करते हुए दहशतगर्दी के वाक़यात की रोकथाम के लिए मुश्तरका सरहदी फोर्स बनाने पर इत्तेफाक किया है। ईरान के सदर हसन रूहानी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान का कहना था कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन को ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं देगा। ईरानी सदर हसन रूहानी का कहना था कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात पर कोई तीसरा मुल्क असरअंदाज नहीं हो सकता और उनके बकौल और माड़ा वाक़या दोनों ममालिक के ताल्लुकात ख़राब करने की एक कोशिश है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने पहले 1-on-1 और उसके बाद वफूद की सतह पर ईरान के सदर हसन रूहानी से मुलाकात की। इमरान खान का कहना था कि हम किसी दहशतगर्द ग्रुप को किसी दूसरे मुल्क में कार्रवाई के लिए अपनी ज़मीन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। उधर अफ़गान सियासी तज्ज़ियाकार समझते हैं कि ईरान और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बारे में शदीद इख्तलाफात रखते हैं जो उन्हें मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करने से रोकते हैं। एक सियासी तज्ज़ियाकार नजीबुल्लाह आज़ाद ने कहा है कि न ही ईरान और न ही पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन के वादे पर कायम रह सकते हैं। इसी असना में अफ़गान कौमी मुत्तहिदा हुकूमत के अहदेदारों का कहना है कि पाकिस्तान और ईरान अफ़गानिस्तान में अमन के लिए अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अफ़गानिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव के दफ्तर के नायब तर्जुमान ने कहा कि ये दोनों मुल्कों के मफाद में है कि वो दहशतगर्द ग्रुपों की मदद करने के बजाय इलाकाई मईशत पर तवज्जो दें और अफ़गानिस्तान और इलाक़े में माशी सरगर्मियों में शरीक हों। अफ़गान तालिबान के आला अहदेदार ने दावा किया है कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात के आइंदा दौर में गैर मुल्की अफवाज के इनखला के लिए दरकार वक्त पर बात होगी। खबर रसां इदारे AFP के साथ एक इंटरव्यू में तालिबान के सियासी उमूर के तर्जमान सुहेल शाहीन ने दावा किया है कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात में गैर मुल्की अफवाज के मुकम्मल इनखला पर इत्तेफाक हुआ था, ताहम अब उसका तरीक़ाकार तय करना बाकी है। सुहेल शाहीन ने हफ्ते को दोहा में दिए गए एक इंटरव्यू में बताया
کہ طالبان نے مذاکرات کے دوران افغانستان کی سرزمین کو دوسرے ملکوں کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اور امریکہ کے خصوصی نمائندے برائے افغان مفاہمت زالم خلیلزاد گزشتہ 6 ماہ سے زائد عرصے کے دوران طالبان کے ساتھ متعدد ملاقاتیں کر چکے ہیں۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان بات چیت کا آئندہ دور اگلے چند ہفتوں کے دوران دوحہ میں ہونے کی توقع ہے، تاہم باضابطہ طور پر اس تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے دونوں جانب کشمیری خاندانوں کے درمیان ملاپ کے لیے جنگ بندی لائن آر پار بس سروس بحال کر دی گئی ہے۔ سری نگر اور مظفر آباد کے درمیان چلنے والی ہفتہ وار بس سروس کے ذریعے پیر کے روز بھارتی کشمیر کی پاکستانی کشمیر میں رکی 2 خواتین چکوٹھی سے جنگ بندی لائن عبور کر کے واپس اپنے گھر پہنچیں۔ تاہم بھارتی کشمیر سے پاکستانی کشمیر کا کوئی مسافر جنگ بندی لائن عبور نہیں کر سکا۔ اس بارے میں ہمارے پاس ایک تفصیلی رپورٹ ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستان کی وزارت داخلہ نے پشتون تحفظ موومنٹ کے اہم کارکن اور رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ اور علی وزیر کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے خارج کر دیا ہے۔ دونوں اراکین کا نام خیبر پختونخوا کے محکمہ داخلہ کی درخواست پر ECL میں ڈالا گیا تھا۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں انسداد پولیو کی 6 روزہ مہم کے پہلے روز شہر کے نواحی علاقوں میں پولیو سے بچاؤ کے خطرے پلوانے کے بعد 2 اسکولوں میں زیر تعلیم بچوں کی حالت غیر ہو گئی ہے۔ اس بارے میں پشاور سے ہمارے نمائندے نے ہمیں ایک تفصیلی رپورٹ بھیجی ہے، یہ بھی کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کی جائے گی۔ سپریم کورٹ نے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کی طرف سے اصغر خان عمل درآمد کیس میں کیس بند کرنے کی استدعا ایک بار پھر مسترد کرتے ہوئے 1 ماہ میں پیش رفت رپورٹ جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ FIA نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کراتے ہوئے ایک مرتبہ پھر کیس بند کرنے کی استدعا کی تھی، اور پاکستان سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف پنجاب کی وکلا تنظیم پنجاب بار کونسل نے فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلے پر قرارداد منظور کی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف منظور کی جانے والی قرارداد میں ان پر قانون کے اصولوں کو نظر انداز کرنے اور افواج پاکستان اور ریاستی اداروں کی تضحیک کے الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ سری لنکا میں حکام کا کہنا ہے کہ اتوار کو ایسٹر کے موقع پر ہونے والے متعدد بم دھماکے مقامی شدت پسند گروپ کے 7 خودکش حملہ آوروں نے کیے تھے۔ اتوار کو ہونے والے ان دھماکوں میں 290 افراد ہلاک ہوئے اور 500 زخمی ہوئے۔ ہلاک ہونے والوں میں 30 غیر ملکی بھی شامل ہیں، جن کا تعلق امریکہ، برطانیہ، چین، ترکی اور انڈیا سمیت مختلف ممالک سے ہے۔ ان دھماکوں میں 4 پاکستانی شہری بھی معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ پیر کو سری لنکا کے حکام کا کہنا ہے کہ ان دھماکوں میں مقامی شدت پسند تنظیم ملوث ہے، لیکن تاحال کسی گروہ نے ان حملوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ امریکہ نے تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے پیش نظر ایران سے تیل درآمد کرنے والے ممالک کو دی گئی چھوٹ ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے سن 2015 میں یک طرفہ طور پر ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدہ ختم کر کے ایران سے خام تیل کی درآمد سمیت دیگر پابندیاں عائد کر دی تھیں، تاہم گزشتہ سال نومبر میں 8 ممالک کو 6 ماہ تک ایرانی تیل درآمد کرنے کی اجازت دی گئی تھی۔ ان ممالک میں چین، بھارت، جاپان، جنوبی کوریا، یونان، اٹلی، ترکی اور تائیوان شامل تھے۔ سوڈان کی عبوری فوجی کونسل چاہتی ہے کہ احتجاجی مظاہرین خرطوم کے فوجی ہیڈ کوارٹرز کے ارد گرد سے رکاوٹیں ہٹا دیں اور وہاں سے چلے جائیں۔ پیر کے روز ایک بیان میں کونسل نے فوری طور پر سڑکیں کھولنے اور رکاوٹیں ہٹانے کے لیے کہا ہے۔ کونسل کا یہ انتباہ اس وقت سامنے آیا جب احتجاجیوں اور فوج کے درمیان بات چیت ناکام ہو گئی، کیونکہ فوج نے اقتدار سول حکومت کو منتقل کرنے سے انکار کر دیا۔ مظاہرین پچھلے دسمبر سے حکومت میں تبدیلی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ فوج نے 11 اپریل کو اقتدار پر 3 اشروں سے قابض صدر عمر البشیر کو برطرف کر دیا تھا، لیکن اس کے بعد سے فوج نے اقتدار سول حکومت کو منتقل کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، جیسا کہ مظاہرین مطالبہ کر رہے ہیں۔ جنوب مغربی کولمبیا میں مٹی کا ایک تودہ گرنے سے کم از کم 17 افراد ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ ملک تباہ کاریوں سے نمٹنے والے ادارے نے کہا ہے کہ صوبے کاؤکا میں طوفانی بارشوں کے سبب یہ مٹی کا تودہ گرا۔ مصر میں ایک آئینی ریفرنڈم کا پیر کو آخری دن ہے، جو صدر عبد الفتاح السیسی کو
सन 2030 تک اقتدار میں رہنے کی اجازت دے گا۔ ریفرنڈم کے مخالفین کا کہنا ہے کہ یہ بدعنوانی اور بدنیتی پر مبنی ہے، جو سن 2011 کے ان جمہوری خوابوں کو واپس کر دے گا جب ایک آمر حکمراں حسنی مبارک کے 30 سالہ اقتدار کے خاتمے کے وقت دیکھے گئے تھے، جبکہ ریفرنڈم کے حامی کہتے ہیں کہ ایک محفوظ اور مضبوط قیادت ملک کو اقتصادی بحران سے نکالنے اور اسے بلندی پر پہنچانے میں معاون ثابت ہوگی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔